السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش حاضری. اس وقت میں موجود ہوں دلما مال میں. دلما مال ابو ظبی کا سب سے بڑا شاپنگ مال ہے, اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں بہت بڑا شاپنگ مال ہے, بہت ہی بڑا ہے. اس کے 5-6 فلور ہیں اور جو شاپنگ تھنگ سے بھرے پڑے ہیں. اور اس وقت میں موجود ہوں کوپل, یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر آپ بیگ ہیں. اس کے علاوہ یہ دیکھیے, ویری بیوٹیفل بیگ, آلسو ڈفرینٹ ڈیزائن اسٹائل کلر. واو, ویری بیوٹیفل لک. آلسو ٹو ہینڈ ہینڈی بیگ. Yes, just in 135 dirham. And also you can check in. بہت بڑا شاپنگ مال ہے یہ ابو ظہبی میں, دلما مال. Also you can اس سائڈ پر آپ یہ جوتے دیکھ سکتے ہیں. جو پرائس ہے وہ 65. یہ نیو ارائیول ہے. بیوٹیفل شائننگ کلر. یہ بھی نیو ارائیول ہے. یہ دیکھیے یہاں پر بچوں کے لیے بھی ہے, بچوں کے لیے. اس کی جو پرائس ہے وہ 239 اینڈ 349. بیوٹیفل سینڈل اسٹائل. اور جو ان کی پرائس ہے قیمت ہے وہ فرام 50 درہم. بیوٹیفل ورائٹی, ویری بیوٹیفل ورائٹی. سو تو یہ جو شاپ ہے وہ دلما مال میں موجود ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کا اسٹائل اور یہ ساری چیزیں. تھینک یو, ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اور اس سائٹ پر بھی
देख सकते हैं।